अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है कि आप खैरियत से होंगे और मज़े में होंगे। अच्छा, आज हम पढ़ेंगे मिर्ज़ा गालिब के खतूत। मिर्ज़ा गालिब जो कि एक मिर्ज़ा गालिब का नाम सुनते ही हमारे चेहरे पे हंसी आ जाती है। वो खुद मतलब अच्छी तबीयत के मालिक थे। उन्होंने ज़रीफ़ाना तबीयत पाई थी। उनके हम खतूत पढ़ेंगे और उनको इंशाल्लाह इंजॉय करेंगे और आपको समझ भी आएगी आसान तरीके से। उनके अहम इक़्तिबासात की सियाक़ो सबा के हवाले से जो है हम तशरीह करेंगे। इबारत पढ़ते हैं। हर चंद कायदा आम ये है कि आलम आबो गुल के मुजरिम आलम अरवाह में सज़ा पाते हैं। अच्छा, अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी से सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन पे प्रेस करें ताकि हमारी जो हर आने वाली वीडियो है सबसे पहले आपके पास पहुंचे। अच्छा जी, लेकिन यूं भी हुआ है कि आलम अरवाह के गुनाहगार को दुनिया में भेजकर सजा देते हैं। चुनाचे मैं 8वीं रजब 1212 हिजरी में रूह बकारी के इस वास्ते यहाँ भेजा गया। 13 बरस हवालात में रहा। 7 रजब 1225 हिजरी को मेरे वास्ते हुक्म दवाम हब्स सादिर हुआ कि एक बेड़ी मेरे पाँव में डाल दी और दिल्ली शहर को जिंदा मुकर्रर किया। बेड़ी कहते थे मिर्ज़ा गालिब, पाँव की बेड़ी कहते थे अपनी बीवी को। मिर्ज़ा गालिब बीवी को कहते थे कि मेरे पाँव की बेड़ी है और वो मेरे पाँव में डाल दी गई और दिल्ली शहर को जिंदा मुकर्रर किया और मुझे अपनी बीवी के साथ दिल्ली में रहना पड़ा। दिल्ली में रहना पड़ा, जिंदा मुकर्रर किया मेरे लिए, मतलब कैद खाना मुकर्रर किया कि मुझे उस कैद खाने में अपनी बीवी के साथ रहना पड़े और मुझे इस जिंदा में डाल दिया गया। फ़िक्र नज़्म व नसर को मुशक्क़त ठहराया। वो कहते हैं इसके बाद जो शेर व शायरी है वो मेरे लिए एक मुशक्क़त ठहराएगी कि मैं वो पूरी ज़िंदगी करता रहूं। बरसों के बाद जेल खाने से भागा। 3 बरस बिलादे शर्किया में फिरता रहा। पायांकार मुझे कलकत्ते से पकड़ लाए, फिर उसी मजलिस में बिठा दिया। जब देखा कि ये कैदी गुरेज पा है तो 2 हथकड़ियाँ और बढ़ा दी। किस कदर खूबसूरत उनकी जो है ख़त, बेशक ख़त है, हम इसको बेहतरीन नसर में उनका एक स्टाइल ऑफ प्रोस है, बेहतरीन तरीके से हम पढ़ते हैं और उसको एंजॉय करते हैं। उम्मीद है आप भी इंजॉय करेंगे। मिर्ज़ा गालिब बहुत बेहतरीन शख्सियत के मालिक थे। अच्छा, हवाला मतन ये हम देखते हैं कि ये सतूर कहाँ से ली गई है। हवाला मतन ये सतूर मिर्ज़ा गालिब के मकतूब से अख्ज़ की गई है। मिर्ज़ा ने ये ख़त अपने शागिर्द और अजीज़ नवाब अलाउद्दीन अहमद ख़ां अलाई के नाम जो है वो लिखा था। सियाक़ो सबाक़ इसका देखते हैं। नवाब अलाउद्दीन अहमद ख़ां अलाई रियासत लोहारू के वाली नवाब अमीनुद्दीन अहमद ख़ां के जो है वो बड़े भाई थे, बड़े साहबजादे थे और मिर्ज़ा गालिब रिश्ते में उनके फुप्पा थे। ख़त की इब्तदाई सतूर में मिर्ज़ा गालिब जो है अलाई से अपनी उस मोहब्बत और ताल्लुक़ का जिक्र करते हैं जो उनको अलाई और उसके ख़ानदान से है। अपनी एहसान मंदी का जिक्र करने के साथ साथ अपने लोहारू ना आने का उज़्र भी पेश करते हैं। जिस वक्त 1861 में 1861 में ये ख़त लिखा गया, उस वक्त जो है मिर्ज़ा गालिब बुढ़ापे और माशी परेशानियों की वजह से कहीं आने जाने से भी मतलब माजूर थे। ये ख़त मतलब लिखा गया, इसकी इब्तदाई सतूर जो है उन्होंने मतलब इसके सियाक़ो सबाक़ में हम देखते हैं कि मिर्ज़ा गालिब ने अलाई से इस ख़त में अपनी मोहब्बत का इजहार किया है और अलाई जो थे मिर्ज़ा गालिब के ख़ानदान से थे और अपनी इस एहसान मंदी का वो इसमें ज़िक्र करते हैं और अपने लुहारू ना आने की वजह भी बयान करते हैं क्योंकि आखिरी सन में मिर्ज़ा गालिब की पेंशन भी ख़त्म हो चुकी थी। वो बुढ़ापे में थे। मुआशी परेशानियों की ने जो मिर्ज़ा गालिब को मुआशी परेशानियाँ काफ़ी थी, लेकिन वो फ़राख तबीयत वाक़ हुए थे, सखी थे, तो कहीं आने जाने से भी बिल्कुल माजूर हो गए थे और अपनी मतलब माजूरी का, अपने हालात का जो ज़िक्र है वो हमने इस ख़त में पढ़ा है। इसकी तशरीह देखते हैं। मिर्ज़ा गालिब जो है इश्तिहाराती अंदाज में अपने हालात ज़िंदगी जो है बयान करते हुए अपने आप को कैदी और दिल्ली को जो है वो कैद खाना कहते हैं। अपने मतलब मिर्ज़ा गालिब इस ख़त में जो है इस्तारा मतलब किसी बात को इस्तारा लेना, मिसाल देना कि मुस्तार लेना, मतलब उधार लेने के तौर पर अपने हालात ज़िंदगी को मुख्तलिफ मिसालों से बयान कर रहे हैं। वो कहते हैं अपने आप को कैदी, दिल्ली को वो कह रहे हैं कि कैद खाना, अपनी विलादत
کو مقدمے کی پیشی، اپنی ولادت کو وہ مقدمے کی پیشی سے وہ کر رہے ہیں، تشبیہ دے رہے ہیں۔ زندگی کو قوائم الحبس، بیوی کو بیڑی اور بچوں کو ہتھ کڑیاں قرار دیتے ہیں۔ وہ کہتے ہیں کہ عام دستور تو یہی ہے کہ جو ہے کہ اس دنیا میں گناہ کرنے والوں کو آخرت میں جو ہے وہ سزا دی جاتی ہے، لیکن یہاں پہ معاملہ الٹ ہے۔ لیکن میرے ساتھ جو ہے مرزا غالب کہتے ہیں، لیکن میرے ساتھ کہتے ہیں عام دستور یہی ہے کہ اس دنیا میں گناہ کرنے والوں آخرت میں، لیکن میرے ساتھ جو ہے معاملہ الٹ معاملہ ہے، یعنی روحوں کو دنیا کے گناہ گار کو سزا کاٹنے دنیا میں بھیج دیا گیا۔ مطلب وہ کہتے ہیں آدم کو جب جنت سے نکالا گیا، اس کو سزا کے طور پر ان کو دنیا میں بھیج دیا گیا، اور وہ کہتے ہیں کہ ہم جیسے گناہ گاروں کو سزا کاٹنے کے لیے دنیا میں بھیج دیا گیا ہے، چنانچہ 8ویں رجب 1212 کو مجھے اس مادی دنیا میں بھیجا گیا۔ 8ویں رجب وہ کہہ رہے ہیں کہ یہ 8ویں رجب 1212 ہجری کو مجھے اس مادی دنیا میں، یہ اپنی تاریخ پیدائش بتا رہے ہیں کہ میں اس دنیا میں آیا سزا کاٹنے کے لیے۔ اس کے بعد جو بھائی 13 برس حوالات میں رہا، یعنی اپنی عمر کے پہلے 13 برس مقدمے کی پیشی اور فیصلے کے انتظار میں گزارے۔ اچھا جی، 7 رجب 1225 ہجری کو مجھے عمر قید سنا دی گئی، اور جو ہے بیوی کی صورت میں ایک بیڑی میرے پاؤں میں ڈال دی گئی۔ کس قدر مزاحیہ انداز اور اپنے حالات کو بیان کرنا، چاہے وہ تنگی میں تھے، اپنے حالات کو مزاحیہ انداز میں جو ہے وہ خط میں بیان کر رہے ہیں، اور آج تک ہم ان کے یہ خط پڑھ رہے ہیں اور ان کو انجوائے کر رہے ہیں کہ کس قدر بہترین ان کا اسلوب تھا۔ اچھا جی، وہ کہتے ہیں کہ یعنی بیوی کو جو ہے میری پاؤں کی بیڑی کی شکل میں میرے پاس ڈال دیا گیا، شہر دلی میرا قید خانہ مقرر ہوا، اور مجھے اس پاؤں کی بیڑی کے ساتھ، مطلب اپنی بیوی کے ساتھ قید خانے میں شہر دلی میں رہنا پڑا، اور مجھے اس قید خانے میں جو ہے ڈال دیا گیا، اور نثر نگاری اور شاعری میرے لیے مشقت ٹھہری۔ اچھا، اور میں شعر و شاعری کرتا رہوں اور نثر لکھتا رہوں اور خط و کتابت کرتا رہوں، اور یہ میرے لیے مشقت بنا دی گئی۔ مرزا غالب پنشن بند ہونے کے بعد معاشی مسائل سے دوچار ہو گئے تھے۔ اچھا، مرزا غالب کی جو ہے نا پنشن وہ بند ہو چکی تھی، معاشی مسائل سے دوچار ہو گئے تھے۔ پنشن کی بحالی کے سلسلہ میں انہوں نے کلکتہ کا سفر کیا۔ پنشن کی بحالی کے لیے مرزا غالب نے کلکتہ کا سفر کیا، اور وہ ڈاک ٹرین میں گئے تھے۔ یہ آپشن میں آتا ہے کہ مرزا غالب نے پنشن کی بحالی کے لیے کلکتہ کا سفر کس طرح کیا۔ اچھا، وہ کانپور، لکھنؤ، باندرا، بنارس، عظیم آباد، یہ سب ہندوستان کے شہر ہیں، اور مرشد آباد سے ہوتے ہوئے کلکتہ پہنچے۔ 3 برس بعد جو ہے وہ واپس دلی آئے، 3 برس بعد، مطلب 3 سالوں کے بعد وہاں سے واپس آئے۔ غالب کہتے ہیں کہ کارکنان قضاء و قدر نے جب یہ دیکھا کہ قیدی بھاگنے والا ہے تو میرے ہاتھوں میں 2 ہتھ کڑیاں اور ڈال دیں۔ اچھا جی، وہ کہتے ہیں کہ جب انہوں نے دیکھا کہ یہ بھاگنے والا ہے جہاں میں گیا ہوں، تو انہوں نے 2 ہتھ کڑیاں میرے پاؤں میں اور ڈال دی۔ اچھا، وہ 2 ہتھ کڑیاں کون سی ہیں ہم دیکھتے ہیں۔ ہتھ کڑیوں کا اشارہ جو ہے وہ زین العابدین عارف کے بچوں کی طرف سے ہے۔ زین العابدین مرزا غالب نے اپنی اولاد زندہ نہ ہونے کی وجہ سے اپنی بیوی کے بھانجے زین العابدین عارف کو متنبع کر لیا تھا، مطلب اپنے گود لے لیا تھا۔ اچھا، زین العابدین عارف جو ہے مرزا غالب کی بیوی کے بھانجے تھے، وہ بھی پھر مرزا غالب کے حالات دیکھیں کہ 7 اولادیں تھیں، 7 کے ساتھ جو ہیں وہ اس دنیا کو چھوڑ گئی، مطلب وہ وفات پا گئے مرزا غالب کے بچے، اور اولاد زندہ نہ رہی۔ اس وجہ سے مرزا نے اپنی بیوی کے بھانجے نواب جو ہے زین العابدین عارف کو جو ہے وہ اپنے گود لیا، اور وہ بھی عین جوانی میں انتقال کر گئے۔ مرزا نے ان کے دونوں بیٹوں باقر علی خان اور حسین علی خان کی پرورش اپنے ذمہ لے لی تھی، اور زین العابدین عارف بھی جب اس دنیا سے رخصت ہو گئے تو مرزا غالب بہت دکھی ہوئے، اور اپنی اس دکھ کا اظہار جو ہے مرزا غالب نے اپنی ایک غزل میں کیا۔ مرزا غالب نے مرثیہ لکھا تھا زین العابدین عارف کی جو ہے وفات پر۔ تو مرزا غالب بہت ان کے جانے کا دکھ مرزا غالب نے بہت کیا تھا، کہ مرزا غالب کی پوری زندگی معاشی مسائل اور اس کی وجہ سے وہ دوچار رہے، اولاد نہ ہونے کا دکھ تھا، تو اسی کا جو ہے ذکر مرزا غالب نے اپنے خطوط میں کیا۔
اچھا، امید کرتی ہوں آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی. اگر آپ کو تھوڑی سی بھی سمجھ آئی ہو تو ہماری ویڈیو کو لائک اور شیئر کریں اور اپنے دوستوں کے ساتھ بھی شیئر کریں. اور ہمارے چینل کو اگر آپ نے ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا تو ابھی سبسکرائب کر لیں. تھینکس فار واچنگ.